السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لائے ایک پنجابی بکرا جو کہ ماشاءاللہ فل لینتھ فل ہائٹ میں فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ صدام بھاٹی صاحب جو کہ ہنومان گڑھ راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں اور ان کے پاس جو ہے یہ بکرا فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ ماشاءاللہ کوالٹی آپ کے نظروں کے سامنے ہے۔ یہ جو ہے بڑے بکروں کے جو شوقین لوگ ہیں ان کے لیے جو ہے یہ ماشاءاللہ ہم نے بہت ہی پیاری چیز اویلیبل فار سیل کی ہے۔ یہ جو بکرا ہے ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں فل باڈی فٹ میں ہے اور ہیلدی بکرا ہے، لمبی ہائٹ میں ہے۔ اور یہ جو بکرا آپ کی نظروں کے سامنے ہے وہ 6 دانت کی ایج پر ہے اور انڈو ہے۔ یہ جو ہے عید کے لیے ریڈی کیا گیا ہے ماشاءاللہ، بہت ہی زبردست کوالٹی میں۔ اس کا جو باڈی ویٹ ہے فرینڈس وہ 100 kg ہے۔ تو جس کسی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ صدام بھائی کو واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ٹرانسپورٹ کی جو سروس ہے آل اوور انڈیا ہمارے بھائی کے پاس اویلیبل ہے، تو جس کسی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹرانسپورٹیشن آل اوور انڈیا کر دیں گے آپ کے لیے۔ تو جو کوئی انٹرسٹڈ ہے وہ پرائس اور دوسری ڈیٹیلس کے لیے انہیں کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں۔ فرینڈس اگر بکرا پسند آیا ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو اور یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔